الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. سبحان الله. سيد المرسلين، خاتم النبيين، شفيع المذنبين، أنيس الغريبين، رحمة للعالمين، رحمة العاشقين، مراد المشتاقين، شمس العارفين، سراج السالكين، مصباح المقربين، حب الفقراء والغرباء والمساكين، سيدنا الممجد ونذيرنا المصدد، محمود الأحمد، أبي القاسم محمد سبحان الله، ابن عبد الله، نور من نور الله، نور من نور الله، نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنور جماله، صلوا عليه وعاله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد، سبحان الله، القرآن الرشيد، سبحان الله، القرآن الحميد، سبحان الله، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الله، قل إن كنتم تحبون الله، سبحان الله، فاتبعوني يحببكم الله، سبحان الله، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، سبحان الله، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، سبحان الله، والحمد لله رب العالمين، سبحان الله. تمام تعریفیں اس آہد و وحد کے لیے، سبحان اللہ، جو مالک الملک ہے، جو حی القیوم ہے، سبحان اللہ، جو سمیع ہے، جو بصیر ہے، سبحان اللہ، جو علیم ہے، جو حکیم ہے، سبحان اللہ، جو مرید ہے، جو قدیر ہے، سبحان اللہ، جو وحید ہے، جو رشید ہے، جو احد ہے، واحد ہے، مالک الملک ہے، حی القیوم ہے، سمیع بصیر ہے، رؤوف الرحیم ہے، وحدہ لا شریک ہے، رب العالمین ہے، ذو الجلال والاکرام ہے، مالک الملک ہے، فاعل لما يريد ہے، سبحان اللہ، تمام درود و سلام اس ہستی کامل کے نام، سبحان اللہ، جس کا نام نامی، سبحان اللہ، اس میں گرامی محمد مصطفی، سید الانبیاء، تاجدار اقصیاء، نیر فتح، تاجدار انبیاء، شاہد ماتغا، رازدار ماوہا، صاحب علم نشرا، معصوم آمینا، مخدوم حق و جہاں، مقصود حق و جہاں، مطلوب حق و جہاں، جان کائنات، رفعت کائنات، مقصد کائنات، محور کائنات، اذن کائنات، نور کائنات، جان کائنات، محمد مصطفی، احمد مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں، سبحان اللہ، درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد، سبحان اللہ، بانیان محفل اور سامعین جلسہ، آپ کی خدمت میں میرا محبت بھرا، عقیدت بھرا سلام، سبحان اللہ، میں نہ تو کوئی خطیب ہوں، سبحان اللہ، نہ کوئی مقرر شعلہ بیان ہوں، محبت سے میرا نام لکھ دیا گیا اور خصوصی خطاب لکھ دیا گیا، خصوصی خطاب تو کسی عالم دین، عالم اجل، باطل بے بدل اور کسی علامہ فہمت ہونا چاہیے، میں تو سرور کونین کی بارگاہ میں حاضری کے لیے حاضر، سبحان اللہ، سبحان اللہ، محفل کرم
نور کی بارش ہو رہی ہے، نوری فضا ہے، نوری سما ہے، نور برس رہا ہے، اور بہت خوش قسمت باطل ہے جس میں سرکار کائنات طیب و طاہر آقا انعامدار تاجدار مدینہ کا ذکر خیر ہو رہا ہے۔